جانتے ہم چین سے نہیں دے سکتے. کیوں؟ انہوں نے قرآن پڑھا ہے کہ اللہ رب العزت کا وعدہ ہے کہ نہیں یہ کبھی چین سے تھے نہ چین سے رہنے والے. مال ہوگا چین نہیں. اسرائیل کے پاس اتنا مال ہے کہ سارے مملکت کی میڈیا وہ کنٹرول کر رہے ہیں, حکومت کو وہ کنٹرول کرتا ہے, امریکہ ساری دنیا کو کنٹرول کرتا ہے, سمجھے؟ تو بالواسطہ وہی اسرائیل کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہا ہے. لیکن اس کنٹرول کے باوجود ذرا دیکھو تو صحیح, نتن یاہو کی آدھارت اس منحوس کی شیطان کی کیا بنی, کیا بنی ہوئی ہے, اسی کی حکومت کو ہوتے ہوئے وہیں اس کو جو ہے مواخذے کا سامنا کیا جا رہا ہے, کرنا پڑ رہا ہے. ٹرمپ کا کیا حال ہے, ان گندوں کا نام نہیں لیتا لیکن آپ کو بیچارے بھی کبھی سمجھتے نہیں, اس لیے کہہ دینا پڑتا ہے. کیا حال ہے اخبارات کا, دیکھو ہمیں بے چین کرنے والے یہ سب چین سے ہیں. ان کو چین نہیں رات کو قرار نہیں جناب, مواخذہ وہی انہیں کے لوگ کر رہے ہیں. اللہ کی لاٹھی میں آواز نہیں ہوتی, یاد رکھنا, بے آواز لاٹھی ہوتی ہے. جب پڑتی ہے نا تو اچھے اچھے, چاہے وہ بلیک ہاؤس میں رہو ہمارے یہاں کی طرح یا کہیں کے وائٹ ہاؤس میں رہو, اللہ جسے بے چین کرنا چاہے تو اسے ایسے بے چین کرتا ہے. اگر کسی کو سکون سے رکھنا چاہتا ہے تو دل میں کیلا بھگواتا ہے اور آپ کے جھونپڑے کے اندر سکون کی نیند عطا کرتا ہے. تیرے ہاتھ میں ہے, تو چاہے جیسے گھر میں رہتا, نیند تیرے ہاتھ میں, اللہ نے وہ اختیار نہیں دیا. ہے کسی کے اختیار میں کہ نیند لے آئے, ہے کسی کے اختیار میں بھوک لائے, ہے کسی اختیار میں صحت لے آئے, کسی کے اختیار میں نہیں دوستو. یہ اللہ رب العزت کے اختیار میں سکون بھی وہی دیتا ہے اور بے چینی بھی وہی دیا, وہی دیا. سمجھے, ڈر خوف اپنے سے نکال, جہاں رہے تو خود کو اکیلے نہ سمجھو. حضور ارشاد کیا فرمایا, مسلمان کیسے ہیں, جیسے انگلیوں کے اندر انگلیاں ہاتھ کھا رہے ہیں نا, جیسا جسم کی طرح جسم. آپ نے ارشاد فرمایا جسم کے ایک حصے کو اگر تکلیف ہوتی ہے تو سارا جسم اس تکلیف کو محسوس کرتا ہے. سمجھے, ہم نے یہ درد اپنے اندر پیدا کرنا چھوڑ دیا. ہم فلسطینیوں کو بھول گئے, وقت نے ہمیں یاد دلایا, کبھی تم آواز بلند کرتے تھے تو چائن سے تھے, تم نے اب فلسطینیوں کو بھلا دیا, اب وقت تمہیں آواز دے رہا ہے کہ تمہیں فلسطینیوں کی مثال بننا پڑے. یاد رکھنا, یہ جب قانون آئے گا تو کسی کو بخشنے والا نہیں ہے. ڈر نکالے کہ جو سامنا ہوگا حالات کا جو بھی ہوگا, سمجھے, ہوگا ہوگا. اور ہر مسلمان کی یہی آواز ہونی چاہیے کہ اب کی جو فیصلہ ہوگا وہ یہیں پر ہوگا, ہم سے اب دوسری ہجرت نہیں ہونے والی. سمجھے, یہ ہمارا اور آپ کا تہیہ ہونا چاہیے. ڈر خوف نکالے, نئے احمد تیار کرے, ایک دوسرے کا ساتھ دے. مسلمان مسلمان کا جب تک ساتھ نہیں کرے گا, گھر والوں سے یہ کام شروع کرے, بھائی کی دشمنی ختم کرے, اب باپ کے ساتھ ناراضگی ختم کرے, اپنے گھر میں ماحول کو بہتر بنا, محلے کے اندر جاؤ تو سلام کرنا سیکھو, سب میں محبت پیدا ہو جائے, یکجائی پیدا ہو جائے, دیکھ کے نفرت نہ ہو, جب دیکھے تو آنکھیں روشن ہو جائے, چہرے پر مسکراہٹ آ جائے, چہرے پر مسکراہٹ آ جائے, جب جائے تو خبر دے ان شاء اللہ کچھ ہوگا نہیں, ہم سرخ روپ تھے اور رہیں گے. ہم یہاں پر پیدائشی اور قدرتی ہندوستانی ہے, ہماری یہ سٹیزن شپ اور ہماری شہریت کوئی چھین نہیں سکتا. مسکرا کر کے جواب دے, آئے ایک دوسرے کے کاروبار میں ساتھ بنے, ایک دوسرے کے خوشی میں غم میں ساتھ دینے کی عادت ڈالے, ایک دوسرے کی جب ہماری محبت بڑھ جائے گی نا, پھر یقین جانو کہ جب سیلاب آئے گا نا مصیبتوں کا, کہ رکنے والا یاد رکنے والا نہیں. پھر کہتا ہوں حقیقت کا سامنا کرنا سیکھو, حقیقت کا سامنا کرنا سیکھو. آپ یہ مت سمجھو ایک سیلاب گیا تو دوسرا نہیں آئے گا, ایک کے آپ نے مقابلہ کیا اس سے بڑا سیلاب ہمارا ہو آپ استقبال کرتا رہے. ہم قیامت کے قریب جا رہے, حضور کے زمانے سے دور جتنا جتنا زمانہ ہوتا جائے گا, قیامت سے قریب ہوتا جائے گا, اس کی آزمائشیں اور اس کی مصیبتیں بڑھتی رہیں گی, اسی مصیبتیں بڑھتی رہے گی. ہمارے اور آپ کے ساتھ یہی ہو رہا ہے. ہم نے سوچا تھا آج سے سال بار پہلے کیا کیا ہونے والا ہے, ایک ایک چیزیں لائے گئے, لیکن یاد رکھو ذرا کچھ مثبت سوچے بھی لایا کرو. یہ بات کہتا ہوں وقت میں بات ختم کریں گے, آپ سے میں بات کہتا ہوں, کیا جانتے ہیں آپ, ہر بار ہمارے اسلام اور ہمارے اندر کے مسلمانوں کو چیک کیا کیا کرتا ہے. طلاق ثلاثہ بل لایا گیا, لایا گیا نا تین طلاق. لوگوں ایسا لگتا تھا, یعنی میرا ایسا خیال ہے, ان کو ایسا لگتا ہے کہ مسلمان دوپہر میں شادی کرتا ہے, صبح میں بچہ پیدا کرتا ہے اور شام میں طلاق. ان کو ایسا لگتا ہے, ہر دوسرا مسلمان اپنی بیوی کو طلاق دیتا ہے, چار شادیاں کرتا ہے, چودہ بچے پیدا. آ کے دیکھنا کیوں سنا, ہاں دیکھا کبھی آپ؟ لیکن ہوا کیا, یہ سمجھے تھے کہ سال بھر کے اندر آدھے مسلمانوں کو جیل میں ڈال دیں گے,
اس لیے ہر مسلمان مسلمان ماد اللہ طلاق دیتا ہے. آپ کو حیرت ہوگی, آپ کو حیرت ہوگی. میں سمجھتا ہوں اب تک باضابطہ کسی کو طلاق ثلاثہ کی پاداش میں باضابطہ کہتا ہوں کیسز تو چل رہے ہیں, اب تک کسی کو سزا بھی نہیں ہو سکتی جہاں تک میرے متعلق کچھ سو کیسز ضرور آئے, سمجھے آئے ضرور ہے, لیکن کیا آپ کو حیرت نہیں ہوتی, حیرت نہیں ہوتی کہ 25 کروڑ مسلمانوں میں یہ 5,000 طلاق کے کیسز نہیں لا سکے, لیکن 36,000 ریپ کے کیسز آتے ہیں ہر 4 منٹ میں ہندوستان کی سرزمین پر. ایک ریپ کیا جاتا ہے اسپتالی اور بلاتکار کیا جاتا ہے. کیا تم نے طلاق ثلاثہ بل لا کر کے ہندوستان کا بھلا کر دیا؟ ارے یہ لے آتے اس سے بجائے یہ کیس لے آتے کہ جو ریپ کرتا ہوا نظر آئے گا ریپ کرتا ہوا اور جو اس کی پاداش میں گرفتار کیا جائے, جرم جس دن ثابت ہوگا اس دن اسلام کے قانون کے مطابق اس کو برسر عام لا کر قتل کیا جائے. خدا کی قسم ایک جرم کی ایک سزا ایک شہر میں دیکھو کوئی دوسرا بلاتکاری نظر آئے تو پھر کیا جائے, پھر کہنا سعودی عرب میں جا کے دیکھو سیدھے کاٹ دیا جاتا ہے. آدمی تو بیوی کے پاس جانے سے ڈرتا ہے, دیکھتا گرفا اٹھا کے میری ہے ہاں ذرا کر کے تو دیکھو آپ, مذاق تھوڑی ہے, قانون ہمارے پاس ہے تم کیا قانون بناؤ گے, تم ناقص تمہارا قانون نہ سمجھے تم ناقص, ہمارا قانون وہ ہے جسے اللہ رب العزت نے اپنے مصطفیٰ کے ذریعے دیا تھا کہ جناب نہیں اسے لگا اسلام سے لوگ برگشتہ ہوں طلاق سے کوئی مسلمان نہیں گیا پھر کوئی بولو. اچھا تو 370 لا کے 300 مسلمان بھڑک جائے, کہاں 370 تھا جیسے میں نے آپ سے کہا نا پونا کے بڑے آفیسر نے مجھ سے سوال کیا اور پوچھا 370 کے بارے میں مسلمانوں کا کیا خیال کیا ان کی سوچ, میں نے کہا جناب 370 جب نہیں تھا تو ہمیں کیا فرق پڑ رہا, اب وہاں سے ہٹا دیا تو ہمیں کیا فرق پڑ رہا, ہاں 370 نہ ہمیں روزی دیتا تھا اب 370 نہیں ہے تو ہم بھوکے نہیں مر رہے, کوئی اثر نہیں ملے گا سمجھے, تم پہ اثر تھا 370 کا, تمہیں لگتا تھا کہ کشمیر ہمارا نہیں ہے, ہمارا تو کہنا یہ 370 تھا تب بھی کشمیر ہمارا ہے, 370 نہیں ہے تب بھی کشمیر ہمارا ہے, ہم تو یہ رکھتے ہیں جب کوئی مسلمان کہیں سے کچھ نہیں تھا انہوں نے اثر نکلیں گے کشمیر کشمیر کچھ نہیں ہے نا, وہ تو ہمارے دل میں بسا قانون پولیس سے آگے پیچھے لاتا جاتا کچھ نہیں, پھر بابری مسجد کا قصہ چلتا تھا مسلمان اب تو باہر آئے گا, مسلمان اب تو باہر آئے گا, ہم نے کہا وہاں کچھ بھی ہو جائے مندر بنے کہ کسی کو جگہ دے, وہ مسجد تھی مسجد ہے مسجد رہے گی, نماز پڑھے یا نہ پڑھے ہمارے قبضے میں ہو یا نہ ہو مسجد تھی اور رہے گی. آپ کہیں گے مولانا یہ کیسے, تو آپ کے اطمینان کے لیے ایک دلیل دیتا ہوں, بتاؤ کعبے میں جب بت تھے تو کعبہ محترم تھا کہ نہیں تھا, اب بات کلیئر ہو گئی ہاں, یاد رکھنا مورتی بٹانے سے کسی مسجد کا تقدس پامال نہیں ہوتا, ورنہ کعبے کے تقدس کے کیا بارے میں آپ کہیں گے, ہزاروں سال تک 365 بت وہاں پر رکھے ہوئے تھے, نہیں جو جگہ ہوتی ہے ہوتی ہے, قبضہ کسی کا ہو کام کوئی اپنا کرے, جو مسجد ہے اللہ نے جس زمین کو چن لیا کچھ نہیں ہو سکتا, اب این آر سی کے ذریعے ہمیں اور آپ آسمان چاہیے. بات میں نے شروع کی تھی کہ میں آپ کو یقین کے بارے میں بتاؤں, یقین وعبد ربک حتی یأتیک الیقین, یہ یقین کیا ہے اس بارے میں بتانا چاہتا کہ اس منزل میں ہمیں اور آپ کو آنا ہوگا, سمجھے آنا ہوگا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ. اس موضوع کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم آئندہ جمعہ کو اس پر خطاب کرنے کی کوشش کریں گے, آج ذرا وقت سے ہم روک دیتے اپنے ابھی جمعہ کی نماز کے بعد 2:30 بجے سارے ہندوستان میں ریلیاں نکلی, یہ ریلیاں مسلمانوں کے لیے نہیں ہے, ہندوستان کے سیکولرزم کو مضبوط کرنے سمویدھان کے تحفظ کے لیے, اور ہر ہندوستانی کو این آر سی کی مصیبت سے بچانے کے لیے. 2:30 بجے سب کو شامل کیجیے, 2:30 بجے یہاں سے وہ جلوس بابا جان درگاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ وہاں سے نکلنے والے,
ہم آپ کچھ نہیں کر سکے نا. مسجد میں بیٹھ کے میں نے تقریر کی, آپ نے تقریر سنی, مجھے تو ہر جگہ کرنا بولنا آپ نے بھی سننا. کچھ ایسے بھی اپنے ضمیر کو کچوٹے لگے کہ نہیں, اس این آر سی کے موقع پر میں بھی باہر نکلا تھا اور اپنے ہندوستانی ہونے کا ثبوت میں نے مجھے سمجھے. تو آپ سے گزارش کرتے, ہر جگہ گزارش نہیں کرتے کرتے, کھانا جلدی سے کھائیے, نپٹیے, 2:30 بجے وہاں پر پہنچنے کی کوشش کیجیے اور اپنے ملک ہندوستان کے لیے. پھر کہتا ہوں ہے نا, ہم اپنے وطن سے محبت کرتے کہ ہمیں سکھایا گیا, کیا یہ جملہ سکھایا گیا, حب الوطن جزو الایمان, یہ محبت جو ہے وطن کی یہ بھی ایمان کے حصوں میں سے ہے. کہ ہمارا مذہب اپنی مٹی سے ہمیں محبت سکھاتا ہے, نفرت نہیں سکھاتا, وفاداری سکھاتا ہے, بے وفائی نہیں سکھاتا. الحمدللہ تعالی اللہ کے حضور سجدہ بھی کریں گے, اپنی حفاظت اپنے ملک کی حفاظت کی دعا بھی کریں گے اور اپنے ملک کی حفاظت کے لیے اگر وقت پڑے انشاءاللہ ہم راستوں پر بھی آئیں گے, حرم بتائیں گے. تو یقین جانو یہ دیش ہمارا ایسا دیش ہے کہ اس کو جیسے قربانی کی جب ضرورت پڑی ہمارے پرکھوں نے دی, آج ہم سے اگر مطالبہ ہوگا انشاءاللہ وہ قربانی دینے سے ہم بھی پیچھے نہیں آگے. پھر جگا رہا ہوں, یاد دلا رہا ہوں, یہ تقریر بھی کوئی سیاسی تقریر, اللہ رب العزت مجھے آپ کو نیک ایمان کے ساتھ اقبال ہوتا اور اپنے ایمان حفاظت کے ساتھ زندہ رہے اور ایمان کی سلامتی کے ساتھ موت دے. صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم.